خيركم من تعلم القرآن وعلمه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے, اور اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لیجئے, اور پچھلی ویڈیوز کی جو لنک ہے وہ میں اپنے ڈسکرپشن باکس میں لگا دوں گی, آپ اس سے بھی جو ہے آپ کو دیکھنے میں ڈھونڈنے میں آسانی ہوگی. اور آپ میرے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریے اور اچھے سے سبق کو یاد, امید ہے کہ آپ سب لوگ سبق کو اچھے سے یاد کر رہے ہوں گے اور اسے شیئر بھی کر رہے ہوں گے اور اچھے سے پڑھ بھی رہے ہوں گے. چلیے, پچھلے سبق میں ہم نے واو لین پڑھا تھا, اس سبق میں ہم یا لین پڑھیں گے. تو لین کسے کہتے ہیں کہ یا ہو, یا پھر واو کا تو میں نے کل سمجھا دیا تھا, ابھی دیکھیے یا ہو اور اس پر جزم ہو اور اس سے پہلے زبر ہو, اس کو یا لین کہتے ہیں. یا ہو اور اس پر جزم ہو اور اس سے پہلے زبر ہو. دیکھیے یا ہو, جزم ہو اور اس سے پہلے زیر ہو تو وہ ہو گیا یا مدہ, لیکن یا ہو اس پر جزم ہو اور اس سے پہلے زبر ہو تو اس کو کہتے ہیں یا لین. اور اس کو نرم آواز کے ساتھ جلدی ادا کرنا چاہیے, اور اس کو معروف طریقے سے پڑھنا چاہیے, مجہول نہیں پڑھنا چاہیے. معروف طریقہ کیا ہے؟ ای بی تی اور اے بی تی, یہ مجہول ہے, اس طرح سے نہیں پڑھیں گے بلکہ ای بی تی اس طرح سے پڑھیں گے. چلیے آئیے پڑھتے ہیں. حمزہ, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. حمزہ یا زبر ای, با یا زبر بی, تا یا زبر تی, سا یا زبر سی, جیم یا زبر جی, حا یا زبر حی, خوا یا زبر خوی, دال یا زبر دی, ذال یا زبر ذی, را یا زبر روی, زا یا زبر زی, سین یا زبر سی, شین یا زبر شی, صوت یا زبر سوی, ضاد یا زبر غی, طوا یا زبر طوی, ضا یا زبر غی, عین یا زبر عی, غین یا زبر غی, فا یا زبر فی, قاف یا زبر قی, کاف یا زبر کئی, لام یا زبر لئی, میم یا زبر مئی, نون یا زبر نئی, واو یا زبر وئی, ہا یا زبر ہئی, حمزہ یا زبر ای, یا زبر یئی, حمزہ یا زبر ای, نون زبر نہ ای نہ, سواد یا زبر سوئی, فا پیش فو سوئی فو, حمزہ زبر آ, با زبر با آ با, واو یا زبر وئی آبا وئی, ہا زیر ہی آبا وئی ہی, یا کھڑا زبر یا, لام یا زبر لئی یا لئی, تا زبر تا یا لیت, نون یا زینی یا لیتنی, حمزہ واو زبر او, حا یا زبر حی او حی, تا زبر تا او حیت, عین یا زبر عی, نون یا زبر نی عینی, نون زینی عینینی, لام الف زبر لا, را یا زبر روی لا روی, با زبر با لا روی با, غین یا زبر غی, را یا زیری غیری. تو دیکھیں میں را کو موٹا کیوں نہیں پڑھ رہی, کیونکہ را پر زیر ہے تو اس کو باریک پڑھیں گے. غیری, با یا زبر بی, نون زبر نہ بینا, یا زبر یا بینا, یا دال یا زبر دی, بینا یا دی, ہا زیر ہی بینا یدی ہی, یا پیش یو, نون الف زبر نہ یونا, دال واو زبر دو یونا دو, نون زبر نہ یونا دونا, ہا یا زبر ہی, ہا الف زبر ہا ہی ہا, تا زبر تا ہی ہا تا, حمزہ واو زبر او, جیم زبر جا او جا, سین زبر سا او جسا, سین پہ سو, لام یا زبر لئی سو لئی, میم کھڑا زبر ما سو لئی ما, نون پیش نو سو لئی ما نو, فا زبر فا, تا زبر تا فتا, عین الف زبر ع فتا ع, لام یا زبر لئی فتا ع لئی, نون زبر نا فتا ع لئینا, اینا صیف ابویہ, یا لیتنی اوحیت عینین, لا ریب غیری, بین یدیہ ینادون ہیہات, اوجس سلیمان فتعالینا. امید ہے کہ آپ کو یہ سبق بھی سمجھ میں آ گیا ہوگا, اگر کچھ بھی سمجھ میں نہ آئے تو آپ کمنٹ سیکشن میں مجھ سے سوال کر سکتے ہیں, اور آپ زیادہ سے زیادہ
मैं जो सबक पढ़ा रही हूँ उन असबाक को ज़्यादा से ज़्यादा आप प्रैक्टिस करते रहिए, जितना आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ही पढ़ने में आसानी होगी। और मेरे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और सवाब के मुस्तहिक बनिए, और इसको अच्छे से अच्छा पढ़ना सीख लीजिए। इंशाल्लाह मैं अगले वीडियो में आपसे मुलाकात करूँगी, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।